صوفی فجی جی بابا جی کے نام پر جو دربار لگیا جیرکار حضرت علی بابا جی گڑھ اجمیر شریف والے بابا جی کے نام پر سبھی سنگت نے جیکارا بولنا ہے جیرکار جیکارا سوال علی مہاراج جی کا سچے دربار کی جے لالا والے پیر بابا جی کے سیوادار بھومی بھگت جی اور ایس پی بھگت جی کی طرف سے لوگ ابھی مان سمان